अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ ज़ीशान यूसुफज़ई। आप देख रहे हैं चैनल 51 टॉप स्टोरीज के सेगमेंट में आपको खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अफ़गान तालिबान के हवाले से और उनकी नई हुकूमत के हवाले से, जो उन्होंने नई हिकमत अमली बनाई है उस हवाले से बात करेंगे। ज़राए के मुताबिक हो सकता है कल जुम्मे का दिन है और नमाज जुम्मा के बाद अफ़गान तालिबान अपने नए हुकूमत का ऐलान कर दे। आपने तस्वीर भी देखी होगी, सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, आपके नज़र से गुजरी होगी, ज़ेर गर्दिश है ये तस्वीर कि अफ़गानिस्तान के सदारती महल में तैयारियां जारी है और हो सकता है कि कल वो नमाज जुम्मा के बाद नई जो उनकी हुकूमत होगी उसका ऐलान कर दे। और वैसे भी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जुम्मे का जो दिन है इसको बरकत वाला दिन समझा जाता है और एक मुबारक दिन समझा जाता है। तो हो सकता है कि कल अफ़गान तालिबान अपनी नई हुकूमत का ऐलान कर दे। साथ में आपको मैं बताता चलूँ कि अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत होगी उसका जो हेड होगा, जो उसका सरबराह होगा, वो मुल्ला हैबतुल्लाह ही होगा। फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट जो भी होगा वो होगा और फिर हुकूमत चलाएगी। लेकिन सरबराह जो होगा, जो हेड होगा, वो मुल्ला हैबतुल्लाह ही होगा, जो कि अफ़गान तालिबान का रहनुमा है, उनका सरबराह है, अभी है और पहले भी था। साथ में बात करेंगे तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने कश्मीरी मुसलमानों के हक़ में बयान दिया है। उन BBC से इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बातचीत की है, न सिर्फ कश्मीरी मुसलमानों के लिए बल्कि एज ए होल दुनिया में जहाँ पर भी मुसलमान हैं उनके हक़ में उन्होंने बातचीत की, स्पेशली जो मजलूम मुसलमान हैं। सुहेल शाहीन का कहना है कि अफ़गान तालिबान मकबूजा कश्मीर में जो मुसलमान हैं उनके हक़ में आवाज़ बुलंद करने का हक़ रखते हैं। उनका ये हक़ है एज ए मुसलमान कि वो उनके हक़ में आवाज़ बुलंद करें। और वैसे भी मुसलमान आपस में भाई भाई है, तो ये बात उनकी हक़ बजानिब है कि वो मुसलमान उम्मत की मिसाल जो है वो एक बॉडी के लिहाज, एक बॉडी के एक ही हैसियत से है कि अगर बॉडी के एक पार्ट को पेन हो तो दूसरा पार्ट उसको महसूस करता है। लिहाजा सुहेल शाहीन साहब का ये बयान हक़ बजानिब है। उनका कहना है कि कश्मीर और भारत समेत दुनिया में जहाँ पर भी मुसलमान है और वो मजलूम है, उनके हक़ के लिए हम आवाज़ ज़रूर उठाएंगे और भरपूर अंदाज में उठाएंगे। उनका कहना है कि भारत को अपनी जो पॉलिसीज़ है उस पर नज़रसानी करनी चाहिए। दुनिया की नज़र भारत पर मज़कूर है इस वक्त, और कहाँ है भारत से उन्होंने कहा कि मुसलमान भी आपके शहरी, आपको बराबर के हुकूक देने होंगे। अगर आप इस बातों को सोच ले तो तालिबान जो लोग कहते हैं कि चेंज हुए हैं, तो यही उनके चेंजेस के मराइल है कि अपने मुल्क में तो वो काम कर ही रहे हैं, हुकूमत ला रहे हैं, लेकिन दीगर दुनिया में जहाँ पर मुसलमान है या दीगर जो इंटरनेशनल अफेयर्स है उन पर भी वो बातचीत कर रहे हैं और अपना रद्दअमल दे रहे हैं। तो इसका मतलब है कि वाकई तालिबान चेंज है और इस दफ़ा वो एक नए अंदाज में आ रहे हैं। लेकिन देखना ये अब मुस्तकबिल बताएगा, हम भी देखेंगे, आप भी देखेंगे कि किस तरह से वो लोगों को ट्रीट करते हैं। बात करेंगे चमन बॉर्डर के हवाले से, तो चमन बॉर्डर को बंद कर दिया गया है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने ऐलान किया है आज, और आर्जी तौर पर यह बॉर्डर बंद कर दिया गया है। सिक्योरिटी खदशात की वजह से इस बॉर्डर को बंद किया गया है, ताहम तुरखम बॉर्डर खुला है। बात करेंगे वज़ीर आज़म साहब के हवाले से। आज उन्होंने सियालकोट खारियां मोटरवे का संग बुनियाद रखा। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत इस मंसूबे का संग बुनियाद रखा गया और वज़ीर आज़म साहब ने वहाँ पर तकरीर की, कहा कि सड़कों का जाल बिछाया जाए और उसके ज़रिए सयाहत को फ़रोग़ दी जाए। सयाहत को हम फ़रोग़ दे रहे हैं, इसी हुकूमत का यही एक गोल है कि सयाहत और सनत को फ़रोग़ दिया जाए। उन्होंने कहा कि स्वात का जो मोटरवे है उस पर 27 लाख लोगों ने ईद के दिनों में सफ़र किया। और ये भी कहा गुज़िश्ता हुकूमत पे एज़ यूजुअल उन्होंने तनकीद की, जिस तरह वो करते हैं कि सड़कों की कमीशन से हमने लंदन में फ्लैट्स नहीं लिए हैं। तो वज़ीर आज़म साहब अच्छे काम जब आप कर रहे हैं तो दूसरे के जो बुरे काम है वो आप क्यों साथ में दोहरा रहे हैं? इसका मतलब है कि आप पॉइंट स्कोरिंग के लिए और अपनी जो है पल्ला बारी करने के लिए यही बातें करते हैं दोबारा। जब से आप आए हैं तो करप्शन की बात करते हैं और करते आ रहे हैं, और यही एक आपका वो स्टंट है, आप खेलते हैं और लोगों को इस पर वरगलाते रहते हैं। उन्होंने कहा कि हमने गुज़िश्ता हुकूमत से
3 گنا زیادہ سڑکیں بنائی. اب مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں کہ جب وزیر اعظم صاحب ایک اچھا کام کرتے ہیں تو اس کو خراب کرنے کے لیے اور وہ جو اس کا سکسیس ہوتا ہے اپنی کامیابی کو اپنی زبان کی وجہ سے خراب کر دیتے. اگر وہ خود یہ کمی چھوڑ دیتے, اگر وہ خود نہیں کرتے اپنے کام کو خراب, تو ان کے جو وزیر مشیر ہے وہ اس قصر کو پورا کر دیتے. تو آج بھی انہوں نے ایک بلنڈر کیا کہ ہم نے گزشتہ حکومت سے 3 گنا زیادہ سڑکیں بنائی. تو ہمیں تو نظر نہیں آ رہا, اس ملک کے بازیوں کو نظر نہیں آ رہا کہ آپ نے کس جگہ پر 3 گنا زیادہ سڑکیں بنائی. ہو سکتا ہے جو آپ نئے پاکستان کا نعرہ لگاتے ہو وہ کہیں خلا میں آپ نے بنایا ہو اور وہاں پر آپ نے سڑکیں بنائی ہو, تو یہ ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے. باقی جو پاکستان ہے جہاں پر ہم رہ رہے ہیں اور جس پاکستان کو ابھی آپ تباہی کے دہانے پر لے کر آئے ہیں اور کوئی کسر نہیں چھوڑی, تو اس میں تو کوئی آپ نے سڑک نہیں بنائی. البتہ آپ کے اپنے بنی گالہ میں آپ کے گھر کے قریب ایسی گلیاں ہیں, ہمارے چینلز پر, ہمارا جو چینل ہے اس پر ویڈیوز پڑی ہے, اس پر ہم نے پروگرامز کیے ہیں, وہاں پر میں نے رپورٹس بنوائی ہے. ڈاکٹر سجاد بخاری کا پروگرام آپ دیکھ سکتے ہیں. بنی گالہ جہاں پر پی ایم کی ریزیڈنسی ہے وہ خود رہتے ہیں اور ان کے ایم پی اے اور وزیر مشیر وہاں پر جاتے ہیں, وہاں پر بھی گلی کوچوں کا برا حال ہے اور ڈرینیج سسٹم تباہی ہے وہاں پر, اور بجلی ہی نہیں ہے. تو وہاں کا حال بہتر کریں, پہلے 3 گنا سڑکیں پھر آپ بنا لیں گے. ساتھ میں بات کریں گے فیاض الحسن چوہان صاحب کے حوالے سے. انہوں نے آج ایک سٹنٹ کھیلا ہے جو آپ کہہ سکتے ہیں سستی شہرت لینے کے لیے. وہاں ایک جگہ پر گئے, آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی, وہ افتتاح کر رہے کسی چیز کا, تو وہاں کینچی آؤٹ آف آرڈر آپ کہہ لیں کہ وہ کام نہیں سر انجام دیتی, تو وہ جناب کیا کرتے ہیں کہ اپنے منہ سے وہ پیتا کاٹ دیتے ہیں. اب دیکھے کوئی بلائی کا کام تو ان سے ہو نہیں سکتا, البتہ جو سٹنٹس ہیں وہ کھیلتے ہیں اور سستی شہرت لینے کے لیے کبھی یہ ٹرینڈ بن جاتے ہیں کبھی کیا. تو خدا را اس ملک کو کوئی اپنی ترجیحات میں شامل کرے, اس کے لوگوں کو ترجیحات میں شامل کرے اور کام کرے اس کے لیے. بات کریں گے راولپنڈی میں آج ایک دلسوز واقعہ پیش آیا ہے. ہر روز اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں, اب تو ہم اس طرح کے واقعات سے پاکستانی جو ہے ہم یوزڈ ہو چکے ہیں. ہر روز جب آپ سوشل میڈیا کھولو, جب آپ ٹی وی چینل کھولو, تو ایک ہی خبر آپ کو دیکھنے کو ملے گی کہ فلاں جگہ پر اتنے لوگوں نے ایک خاتون کو زیادتی کا نشانہ بنایا. راولپنڈی میں آج ایک نجی ہوٹل میں ایک شخص نے قصور سے ایک لڑکی کو بلایا اور ملازمت کا جانسا دے کر اس کو زیادتی کا نشانہ بنایا. تاہم لڑکی کی جانب سے 15 پر کال کر دی گئی اور پولیس کو بلایا گیا. ملزم کو بھی گرفتار کیا گیا, ہوٹل مینیجر کو بھی گرفتار کیا گیا. اس نے کمرہ دیا تھا بغیر سوچے سمجھے اور بغیر تفتیش کیے, تاہم ملزم کو آدھے گھنٹے کے اندر گرفتار کر دیا گیا. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں, جتنے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں کیا یہ سچ ہے یا اس میں غلط کیسز بھی رپورٹ ہوتے ہوں گے, کیونکہ اس ملک کا قانون ہی کچھ اس طرح ہے کہ یہاں پر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہونا نہیں ہے. لاہور کا واقعہ کل میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا, وہ واقعے میں ایک اہم انکشاف ہوا ہے. جس فیکٹری مالک کو گرفتار کیا گیا ہے اس کا کہنا ہے کہ میرے کزن کے ہاں بچے کی پیدائش ہوئی تھی, تو اس خوشی میں ہم نے لہٰذا ایک پارٹی کا اہتمام کیا تھا. جو خواتین ہم نے بلائی تھی وہ ہم نے ڈانس کے لیے بلائی تھی, ان کے ساتھ ہمارا ٹائم طے ہو گیا تھا رات 2 بجے تک, لیکن ہم نے صبح 7 بجے ان کو گھر چھوڑ دیا اور پیسوں کے معاملے میں ان کی کوئی لڑائی جھگڑا ہو چکی ہے. تو اس کے بعد انہوں نے جو ملزمان کہہ لیا جن پر الزام لگایا گیا ہے کہ انہوں نے ہمیں زیادتی کا نشانہ بنایا, تو زیادہ تر کیسز اس طرح بھی رپورٹ ہوتے ہیں. یہاں پر سب سے اہم جو ذمہ داری بنتی ہے وہ حکومت کی بنتی ہے کہ دونوں سائڈوں کو چیک کریں کہ کیا یہ سچ ہے, اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو سچ میں ہو رہی ہے, اور اگر کوئی کر رہا ہے تو پھر اس کو سزا دے. بات کریں گے آج بلوچستان کے پہلے وزیر اعلیٰ سردار عطا اللہ خان مینگل انتقال کر گئے. یہ اختر مینگل صاحب کے والد تھے اور گزشتہ کئی دنوں سے وہ علیل تھے اور ہسپتال میں زیر علاج تھے. کووڈ کے حوالے سے بات کریں گے. کرونا جو عالمی وبا ہے جس نے دنیا کو تباہ کر کے رکھا ہے, اس کا ایک نیا ویریئنٹ سامنے آیا ہے جس کا نام MU کے ہے, اور WHO نے اس کو 30 اگست کو اپنے لسٹ میں شامل کر دیا ہے. یہ جو ویریئنٹ ہے یہ کولمبیا میں پہلی دفعہ جنوری 2021 میں پایا گیا تھا. اب دنیا کے 39 ممالک میں یہ رپورٹ ہو چکا ہے. تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ جو ویریئنٹ ہے یہ ویکسین کو
یا جس بندے نے کووڈ گزارا ہو تو اس کے قوت مدافعت کو بھی نظر انداز کر کے مطلب اس کو دوبارہ لگ سکتی ہے، لہٰذا ایک ہی راستہ ہے احتیاط کا۔ اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اگر ہم بات کریں تو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 4103 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، 39 نئی اموات ہو چکی ہے اور 6.65% جو ہے کیسز کی شرح اوپر گئی ہے، اور یہ کووڈ کا صورتحال ہے۔ لہٰذا ایک ہی راستہ ہے، سب سے پہلے اپنی ویکسینیشن کرائے اور اس کے بعد احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑے۔ اسی کے ساتھ ہمارا سیگمنٹ اختتام پذیر ہوا جاتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔